سماعت کریں گے زعیم حسن قادری صاحب سے ان کا کلام۔ میں بہت ادب کے ساتھ ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں۔ زوردار تالیوں سے ہمارے مہمان شاعر زعیم حسن قادری صاحب کا استقبال۔ صدر محترم خورشید بھائی کی اجازت، غزل کا مطلب پیش کر رہا ہوں۔ جی عطا کریں۔ میرے دل کو قرار آ جائے، مائک تھوڑا سا نیچے کر لیجیے، میرے دل کو قرار آ جائے، میرے دل کو قرار آ جائے، میرے دل کو قرار آ جائے، اب تو بس کوئے یار آ جائے، اب تو بس کوئے یار آ جائے۔ شدت غم سے جاں بلب ہوں میں، شدت غم سے جاں بلب، شدت گسار آ جائے، کوئی تو غم گسار آ جائے۔ خورشید بھائی ساتھ رہنا محال ہوتا ہے، ساتھ رہنا محال ہوتا ہے، جب دلوں میں درار آ جائے، جب دلوں میں درار آ جائے۔ کاش ان کو میری وفاؤں کا، کاش ان کو میری وفاؤں کا، ایک دن اعتبار چن کو میری وفا کا۔ تم جو آ جاؤ زندگانی میں، تم جو آ جاؤ زندگانی میں، تم جو آ جاؤ دگانی میں، موسم خوش گوار آ جائے،
موسم خوش گوار جائے اور یہ دعا ہے خزاں کے ماروں کی, یہ دعا ہے, یہ دعا ہے خزاں کے ماروں کی, یہ دعا ہے خزاں کے ماروں کی, موسم برگو بار آ جائے, موسم برگو بار آ جائے. ندیم یہ صاحب مقطع پیش کر رہا ہوں گا. ہاں, جانے کس کو نصیب گل ہو زین, جانے کس کو نصیب گل ہو زین, کس کے حصے میں خار آ جائے, بہت بہت مبارکباد. یہ تھے علی جناب زعیم حسن قادری صاحب. آنے والے شورائے کرام سے میں بہت بہت معتبر